النبي عليه الصلاة والسلام، حرم المال الرسول عليه السلام لا موجود، حرم المال الرسول عليه السلام شان شاید کرنا ہے باقی کا ہزار باقی کا ہزار باقی کا بادشاہ سب زمین کرنا پر میں سب کو اسی یہ شاید سمیر مولی کے مجھے مجھے یاد آتے ہیں نہ کفن مجھ کو نہ تابوت نہ پانا دینا جب اس بادشاہ کرنا ہے سب نے سنیا سب کے قبیلے سے کہیں تھے الحمد للہ آج علی شان مقامات قبر مبارک امام حسین علیہ السلام ہے یہ پیچھے مقام ہے جہاں امام حسین علیہ السلام کا سر قلم کیا گیا تھا اور یہ سامنے میرے پیچھے بالکل روزہ امام حسین علیہ السلام ہے یہ روزہ ہے امام حسین علیہ السلام کا جو پیچھے میرے ذریعے امام حسین اور حبیب ابن مظاہر کی قبر امام حسین علیہ السلام کے بالکل پاس میں ہے اور امام حسین علیہ السلام کے قبر کے پاس کو دکھا دیتا ہوں امام حسین علیہ السلام قبر مبارک یہ ذریعے امام حسین علیہ السلام بادشاہ کربلا شاہ مدینہ دلبر حیدر کردار کی قبر مبارک یہ ادھر یہ جو گلی دکھ رہی ہے پیچھے یہ حبیب ابن مظاہر کی قبر ہے اور یہ بالکل جسٹ سامنے امام حسین علیہ السلام کی قبر مبارک ہے اللہ اس زمین پر موجود ہے اپنے مولا امام حسین علیہ السلام قریب ہو یہ ادھر بچے شہیداں ہیں اس کے پیچھے ادھر وہ قلعہ زینبیہ بھی تھا جہاں سے شرابی زینب سلام اللہ علیہ وسلم امام حسین علیہ السلام سے جب ہم نے دیکھا تھا یقیناً مقامات مقدس مقامات ہیں یہ اور میں وہ جگہ دکھانے جا رہا ہوں آپ کو کہ جہاں لعنتی شمر منون نے امام حسین علیہ السلام کا سر قلم کیا تھا میں وہ جگہ آپ کو دکھانے جا رہا ہوں یہ لال لائٹ یہاں لگی ہوئی ہے یہ لال لال جو لائٹ دکھ رہی ہے آپ کو جہاں یہ والی یہ امام حسین علیہ السلام کا یہاں سر قلم کیا گیا تھا اس میں لال لائٹ دکھ رہی ہے اور جالی لگ رہی ہے یہاں پہ امام حسین علیہ السلام کا سر شمر منون لعنتی نے قلم کیا تھا دنیا کی ہر زمین سے بہتر ہے کربلا سچائی ہے کہ کل سے بڑھ کر ہے کربلا انمول تھے جو رتن وہ سب تیرے پاس ہے اس پر ہے تیرے پاس میں اکبر ہے کربلا اس پر ہے تیرے پاس میں اکبر ہے